شیخ زید اسپتال میں سیمینار ہوا مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستان کی سب سے عام بیماری ڈپریشن ہے دیکھتے ہیں بیورو چیف عاصم صدیقی یہ رپورٹ شیخ زید ہسپتال کے ایڈیٹوریم میں ہونے والے سیمینار میں ڈاکٹرز کی بڑی تعداد نے شرکت کی سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے ہیڈ آف سائیکالوجی ڈپارٹمنٹ اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر علی برہان کا کہنا تھا کہ پاکستان میں سب سے بڑی بیماری ڈپریشن ہے سروے کے مطابق عالمی دنیا میں 6 سے 1 شخص ذہنی مرض میں مبتلا ہے اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر عروج برہان کا کہنا ہے کہ سیمینار کا مقصد عوام میں ذہنی صحت کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے ہماری آج کی ایکٹیویٹی بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے اور اس کا مقصد جو ہے وہ عوام الناس میں ذہنی صحت کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے سیمینار کے مہمان خصوصی پرنسپل شیخ زید میڈیکل کالج پروفیسر ڈاکٹر مبارک علی کا کہنا تھا کہ تندرستی 1000 نعمت ہے اور صحت کے لیے افراد کو ذہنی طور پر مضبوط ہونا چاہیے سپریم کورٹ نے پچھلے دنوں انہوں نے ایک ڈیسیژن دیا ہے کہ جو شیزوفرینیا ہے اسے آپ جوڈیشل جورسڈکشن سے نکال دیں اس کے سے ہمارے لیے مسائل بڑے ہیں سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے سپریڈنٹنٹ ڈسٹرکٹ جیل سید محمد انجم نے جرم اور جرائم پیشہ افراد کے ذہنی امراض کے حوالے سے آگاہی دی مقررین نے ذہنی امراض سے مبتلا افراد کے لیے آگاہی مہم چلانے پر زور دیا کیمرامین انور سہیل کے ساتھ عاصم صدیق روحی رحیم یار خان